بسم الله الرحمن الرحيم. ايديا مزمل ايديا زين ايش دي لايديا زين میں 2008 کو لڑدا ودا کرپشن دے خلاف پی ٹی آئی دا جیالا ہاں عمران خان دے دھرنے چ گیا عمران خان دے ریلیاں بھگتن عمران خان دا جتھے جلسہ تھیندے میں اتھے ہی وینا میری وسطی والے کو تکلیف ہے میں رکشہ بنوائے ٹھیک ہے میں ورکری کرندا ودا ایک ایک دے دار تے وینا اپنے خرچے تے اپنا پٹرول کھانا مصطفی خار کولو اج تک نہیں گیا اون دے جلسے بھگت وینا ودا اشرف رند کولو اج تک نہیں گیا نہ تیل دے پیسے گنن گیا نہ کہیں قسمی کوئی آکھ دے گے میں سونڈ لوائے میں ڈیلی دا 500 روپے پٹرول سڑنا میں چوک منڈے تک جلسے بھگتے نا رکشہ نہ لوں دے کوئی میں اپنی ویلیو نہیں بناونا چاہتا ٹھیک ہے نا عزت ذلت اللہ دے ہاتھ چے اے جنو دی وستی ہے جنو دی وستی اج میں رہنا ٹھیک ہے تحصیل کوٹ دوئے ضلع مظفرگڑھ انہیں دے خلاف ہنجراویں دے خلاف بیراریں دے خلاف اربیں روپے دے میں کیس دائر کیتے اینٹی کرپشن پرچہ کرائے سی ایک سی این اے دے خلاف شہباز شریف کولو میرے بال کو اغوا کر کے دانے والا بازیاب کرایا ہی رات میں گھر واپسی آنا پیا میں کھارتا جلسہ بھگتا کر نہیں میں کو وستی دے ذمہ دار ہیں دے بالیں آ کے چھوڑ ہیں اور پچھو سازش ہے ہنجرامے دی ہے جیندی وی آئی پی ہے رکشا سا کو خراب کیتی ودے اے نہ آوے جنو میں انہیں دی وستی کراس کر کے آنا یکے نون لیگ دے ہیں چمچے ہیں ہنجرامے دے گنڈے ہیں انہیں کو مفاد ہے یہ زمینہ رہے نے ہم سرکاری زمینہ ہیں فلڈ ایریے دے زمینہ ہیں چیف جسٹس کو مطالبہ کرنا کہ 800 کروڑ روپیہ کھادی کھڑے قبضہ مافیا ہے مصطفیٰ خار میری کوئی امداد نہیں کی تھی اشرف رند کوئی امداد نہیں کی تھی ٹھیک ہے نا تھانے تے پولیس والے میں کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی تھی الٹا میں کو تیرے خلاف پرچہ دیسوں میں غریب آدمی ہوں چیف جسٹس ہے میں کو انصاف ملا ونجے پوری پی ٹی آئی کو آدھا کہ میرے نال کھڑو میرے چھوٹے چھوٹے بچے میرا کلا گھر ہے سارے ذمہ دار ہیں سارے گودے سرکاری ذمہ دار ہیں جنہیں انہیں کو شہباز شریف لاٹن لیتا لاٹن ساری زمین تے ہی قبضہ کر گئے لاٹن تے لاٹن سارے دو قلعے ہیں اندر اتنے ہی قبضہ کر گئے نیب دے لاجڑے ہیں نیب دے لاجڑے ہیں نیب انہیں کو کچھ نہیں پیا دی نیب ریکوریاں کرنے چاہیے نیب کو مدعی میں آمی میرا کیس ہے ابتدا میں کی تھی میں 18 لاکھ روپیہ لے کھڑا کیس دے ہوتے ہیں آج تک کوئی ریکوری نہیں تھی ایک روپیہ ریکوری نہیں تھی یہ ایک کھا سکتے ہیں ٹھیک ہے نا غریب دا کوئی حق نہیں میں ریلی کٹھی جلسے دیکھی ہاں جھنڈے لائن پوسٹر لائن عمران خان دے تے میرے اتنے پابندیاں لگ گئے میرے کو رات کتے نے میرے نال زیادتی کی نے ٹھیک ہے نا میری موویاں بنائے نے میں اپنی بیٹھا کے چاہ گئے دھیرے تے چاہ گئے اتھا میرے کپڑے شپڑے لا گی دینے چیف جسٹس کو اپیل کرنا وزیر اعلیٰ پنجاب کو وزیر اعظم پاکستان کو اور پی ٹی اے والے جتنے بھی ہیں سارے کو میں اپیل کرنا کہ میری امداد کرو ایس ایچ او میرا پرچہ نہیں دینا میرا ساؤنڈ چیک کی دینے میرا موبائل تروڑ سچے نے میرے چھوٹے چھوٹے بال میرے نال ہیں وہ رڑ دے پٹے گھر ہیں میرے پیو کو ڈشن ہے میرے بھرانا کو ڈشن ہے وہ گئے تو انہیں من کریں میں کو چھڑوا کے گھن میں کو پٹکے نال پٹکا بدھ کے میں گھر آیا میرے کپڑے شپڑے چیر سچے نے وہ ذمہ داروں کے بال ہیں میرے گھر کشے کا نہیں گھر دے اٹا ہی کہیں ٹھیک ہے عمران خان آج تیرے انہیں کھلے مرے دے پین ٹھیک ہے نا سویرے گولیاں مرے سن گناہ یہ ہے کہ میں انہیں خلاف زمین دے کیس کیتے ہیں قبضہ مافیا ہیں پیسے خزانے جمع انہیں آج تک نہیں کیتے لہذا میں شام تک دیکھ سا نہ تا سا سارے گھر دے خاندان جتنے بھی ہیں ٹوٹل اصا اپنی خودکشی کرے سوں میں نہ تھانے میں نہ کتھے ہی میں نہ تھانے رات گیاں منچی تیڑا لے دیا رمضان تھانے دار ہی رات انہیں کلو کڑھائی کھاندہ رہے گے بیرارے کلو وانج کریں ٹھیک ہے میرے نال ظلم تھا میری ویڈیو بنا کریں میں کوئی تو باہر ہونے کے لیے اصل ویڈیو تیری نیٹ سے چاڑ دے سوں لہٰذا ان کو ریکوریاں کیتا وجے میرا ساؤنڈ برامد کیتا وجے میرا موبائل برامد کیتا وجے میرا 300 روپیہ میرا وہ برامد کیتا وجے اور مقدمہ درج کیتا وجے چیف جسٹس صاحب 800 کروڑ روپے دی چوری پکڑی ودا ٹھیک ہے میں جیندہ ودا میں کوئی قتل کرنا چاہتا قاتلانہ حملہ